فبأي آلاء ربكما تكذبان. مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, چہرے کا رنگ پیلا پڑا ہوا ہے. ایک صحابی آتے ہیں, قاب بن عجرہ, یا رسول اللہ ما لی اراک متغیر اللہ, آج آپ کو کیا ہوا ہے, آپ کا رنگ بڑا پیلا ہے. آپ نے پیٹ پر انگلی رکھی, قاب ما دخل جوفی ما يدخل جوف ذلك ابدا منذ ثلاث, قاب آج تین دن گزر چکے ہیں, میرے پیٹ میں ایک لقمہ داخل نہیں. اب باغ میں تشریف لے گئے, عبداللہ بن عمر ساتھ ہیں, کھجوریں گری پڑی, خراب کھجوریں اٹھا کے صاف کر کے مٹی جھاڑ کے صاف کر کے کھانے لگے, اور عبداللہ بن عمر سے کہنے لگے, تو نہیں کھاتا؟ کہا جی مجھے بھوک نہیں. آپ نے کہا مجھے بھوک ہے, آج چوتھا دن ہے میں نے کچھ نہیں کھایا, چوتھا دن ہے میں نے کچھ نہیں کھایا. یہ وہ ہستی ہیں جن کے لیے جنت کے دسترخوان زمین پہ آ سکتے ہیں, فرشتے ہاتھ دھلانے کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں, سونے چاندی کے محل کھڑے کیے جا سکتے ہیں, جس کو اپنے جگر کا ٹکڑا کہا فاطمہ, جس کو جنت کی عورتوں کی سردار کہا, جن کا آسمان پہ فیصلہ کیا پھر زمین پہ ظاہر ہوا, آپ نے منبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا, لوگو جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لائے ہیں کہ میں اپنی بیٹی فاطمہ کو علی کے ہاتھ میں دے دوں. ان کے گھر تشریف لے گئے, وہ بیمار تھی. اب بیٹی میں اندر آ جاؤں, میرے ساتھ ایک عرب سردار بھی عمران. عرض کی, یا رسول اللہ میرے گھر میں تو کوئی بڑی چادر نہیں جس سے میں کوئی پردہ کر لوں. عزیزہ چادر ممبر تبھی بچھائی ہوئی, تو آپ نے اپنی چادر اندر کی, کہا بیٹا یہ لے لو میری چادر. باپ کی چادر سے اپنے جسم کو لپیٹا, آپ اندر آئے, پوچھا بیٹی سونا بیمار ہو کیا؟ تو باپ کو دیکھ کے رونے لگے, کہا یا رسول اللہ بھوک تو پہلے ہی تھی اب بیماری بھی آ گئی ہے, دو امتحان آ گئے. طائف کے پتھر کھا کے مسکرانے والا, احد پہاڑ میں دان تڑوا کے ثابت قدم کھڑا ہونے والا, بیٹی کے آنسوں نے موم کر دی اور آپ کی آنکھوں سے بے ساخت آنسو آئے, اور آپ نے ایسے گلے لگایا اور آپ بھی رونے لگے. کہا بیٹی والذی بعث اباک بالحق, اس ذات کی قسم جس سے قبضے میں تیرے باپ کی جان ہے, اور اس ذات کی قسم جس نے تیرے باپ کو نبی برحق بنا کے بھیجا ہے, آج تیسرا دن ہے تیرے باپ نے کچھ نہیں کھایا. پھر فرمایا میرے رب نے مجھے کہا ہے میرے محبوب یہ احد پہاڑ سونا چاندی بنا دو, آپ کے قدموں پہ قربان کر دوں, تو میں نے کہا نہیں مجھے نہیں چاہیے, مجھے نہیں چاہیے, مجھے نہیں چاہیے. میرے بھائیوں, میرے نبی نے اس امت کے لیے اپنا سب کچھ لٹایا ہے, اپنے گھر کو لٹا دیا, قربان کر دیا, آخری تھے آپ کے بعد کوئی آنے والا نہیں تھا, ہر شے مکمل کر کے دی. لا نبی بعدی ولا امت بعدکم, میں جا رہا ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, تمہارے بعد کوئی امت نہیں آئے گی. فلیبلغ الشاہد الغائب, میرا یہ دین آگے پہنچانا تمہارے ذمے ہے. بھائیو, آپ سب بھائیوں کی خدمت میں گزارش ہے, اپنی منزل اللہ کو بناؤ, اور رہبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بناؤ جو آپ کو اللہ سے ملا دیں گے, اللہ سے جوڑ دیں گے. ہماری لاٹری نکلی کہ ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی ملے, آخری نبی, کائنات کے نبی, انسانوں کے نبی, جنات کے نبی.